वेलकम बैक जी। गुड मॉर्निंग लाहौर में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। हमारी बहुत ही प्यारी मेहमान हैं, माहिर नफ्सियात हैं, अनीसा हबीब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैरियत से पहुंच गई आप। अच्छा जनाब, आज का हमारा टॉपिक जो है वो कुछ ऐसा सा है, वो ये है कि हमारे जो बच्चे हैं वो आजकल गूगल के बच्चे बन गए हैं, स्क्रीन के बच्चे बन गए हैं। वालिदैन जो है वो उस तरह केयर नहीं कर पाते, और बहुत सी जो खातन होती हैं वो वर्किंग लेडीज़ होते हैं, और जो उनके हस्बैंड्स होते हैं वो भी वर्किंग होते हैं, तो वो अपने बच्चों को जो है वो दाइयों के वो माइयों के पास छोड़ देते हैं, घर वाले बच्चों के पास छोड़ देते हैं, या उनको किसी भी जगह पे सबमिट करा देते हैं कि जी बच्चे जो है परवरिश ज़रूरी है। क्या वो परवरिश ज़्यादा बेहतर है या माँ की परवरिश ज़्यादा बेहतर है? इट ऑल डिपेंड्स ऑन द क्वालिटी ऑफ केयर। ठीक है, अगर मतलब कहीं आप डे केयर भी लेके जा रहे हैं, घर में भी आप कर रहे हैं, ऑल दो आपने स्पाई के लिए कैमराज और चीज़ें लगाई हुई हैं, स्टिल वो डिपेंड करता है कि आपकी उसके अंदर इनपुट कितनी है, आप कितना फीडबैक ले रहे हैं, और आप अगर किसी के हवाले भी कर रहे हैं तो आप फीडबैक और चेक एंड बैलेंस और वो सारी चीज़ें कर रहे हैं, और जो भी आपने मतलब बंदा अगर अपॉइंट किया तो उसकी भी नीड्स जो है वो फुलफ़िल हो रही हों, तो फिर जो है वो रेसिप्रोकेट हो सकती है बेहतर तरीके से चीज़ें, लेकिन स्टिल क्वालिटी ऑफ केयर मैटर करता है। अच्छा, क्वालिटी टाइम बच्चों को देना कितना ज़रूरी है? क्वालिटी टाइम आप इस तरह समझें, इस तरह ज़रूरी है जैसे हम कहते हैं ना बच्चे को खाना भी देना है, पानी भी देना है, मतलब बेसिक नीड्स जैसे पूरी करना है ना, सेकेंडरी है वो सारी चीज़ें। प्राइमरी के बाद जो सेकेंडरी चीज़ आती है जो कि अफेक्शन, बॉन्डिंग और ये सारी चीज़ें पेरेंट्स का डेवलप करती है, वो क्वालिटी टाइम है। और क्वालिटी टाइम के लिए ना अक्सर पेरेंट्स क्या करते हैं कि बच्चों के साथ जाके बैठ जाते हैं, लेकिन वो खुद भी मोबाइल पर लगे होते हैं, उन्हें लगता है बच्चे के साथ बैठे तो क्वालिटी टाइम ही है ना, लेकिन दैट इज़ नॉट क्वालिटी टाइम। उसके अंदर नो गैजेट्स, नो स्क्रीन टाइम, नो टैबलेट्स, कोई अदर देन कोई कन्वर्सेशन नहीं। अगर बच्चा खेल रहा है ना, आप उससे खेल में जो है इन्वॉल्व हो जाएं, आप उस दौरान उसको अप्रिसिएशन करें, नो क्रिटिसिज्म, अरे ये कैसे खेल रहा है, ऐसे थोड़ी खेलते हैं, इधर दिखाओ मैं बताता हूँ, ये हो गया काम खराब, ये क्वालिटी टाइम नहीं है, उसमें क्रिटिसिज्म ऐड हो गया, उसमें आपने अपना ऐड कर दिया कि मेरे तरीके से खेलोगे तो ही ठीक है, जिस तरह तुम खेल रहे हो इम्पोज नहीं करना, फ्री इसको जो है वो रखें, उसको गो विद द फ्लो में जाएं, बच्चों को अप्रिशिएट करें, वेरी गुड तुम आज अकेले बैठ के खेल रहे हो, वाह तुमने कितने अच्छे से येलो ब्लॉक के साथ येलो ब्लॉक मिलाया, तुमने अपनी चीज़ें समेट के रखी, अच्छे लग रहे हो, इस तरह करके मामा लव्स यू, इस तरह की चीज़ें, ये क्वालिटी बातें, केयर, प्यार और चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, यानी कि क्वालिटी टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अच्छा अनीसा, हम बहुत से बच्चों को, माओं को ऐसा देखते हैं कि वो अपने बच्चों को फ़ोन की स्क्रीन लगा देती हैं और उसके बाद जो है वो खाना खाना शुरू हो जाते हैं बच्चे, उससे पहले वो खाना नहीं खाते। मेरी एक आपी हैं हिना आपी, वो भी ऐसे करती हैं, बताएं ज़रा क्या है? अच्छा, अब देखिए ना, जब हम स्क्रीन टाइम किसी भी बच्चे को दे देते हैं ना, चाहे आप उसको बिठाने के लिए, क्योंकि अक्सर बच्चा होता है ना बैठ नहीं रहा होता, चलते चलते खा रहा है, वहाँ भी पीछे ने वाला ले लेके भाग रही है ना, खाने का मज़ा आ रहा है ना, पता चल रहा है कुछ खाया है, तो जब आप स्क्रीन दे देते हैं ना तो बच्चे को सैटिस्फैक्टी का यानी पेट भरने का पता नहीं चलता, बच्चे को पेट भूख लगने की कैफियत का नहीं पता चलता, बच्चे को जो है आपकी पता ही नहीं चलता मैं कुछ खा रहा हूँ, चबा रहा हूँ, सख्त है, गर्म है, ठंडा है, ऐसा नमक है, मिर्च है, मतलब उसको न्यूट्रिशनल वैल्यू पता ही नहीं चलती है चीज़ों की। और अक्सर बच्चे हमने देखा माशाल्लाह घर में सब कुछ खाने के बावजूद जो है ना उनकी हेल्थ बहुत अच्छी नहीं होती है, क्योंकि उन्होंने उस तरह से खाने को अटेंड ही नहीं किया होता, दे आर अटेंडिंग टू अनदर थिंग, और वो है स्क्रीन। अच्छा ये भी बताइएगा अनीसा कि हम देखते हैं कि माँ जो है वो अपने बच्चों को टाइम देती है इनिशियली एज में, ये कितने सालों तक देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है? ये चीज़ तो ख़त्म ही नहीं, ऑल्दो तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, लेकिन कितने सालों तक बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है? कितने सालों तक जो है ना ये डिपेंड करता है कि आप बच्चे की सुपरविजन के अंदर कमी आ जाती है, फेडनेस आ जाती है। शुरू में हमें डेवलपिंग एज जो कि हमारी 6 से 10 ईयर्स वाली है, उसमें तो हमें टाइम चाहिए ही चाहिए, लेकिन फिर ये कि सुपरविजन आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाती है, लेकिन वालिदैन का रोल कभी ख़त्म नहीं होता। अच्छा, माँ बाप का रोल जो है वो कभी ख़त्म नहीं होता, स्क्रीन टाइम से हट के जो है वो हमें बच्चों को टाइम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जनाब, डिस्कशन का सिलसिला जो है वो इसी तरह आगे बढ़ाएंगे, लेकिन यहाँ पे वक्त हुआ ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और इसी तरह डिस्कशन का सिलसिला जो है वो आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक जी। गुड मॉर्निंग लाहौर में एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। बच्चों की नशोनुमा के हवाले से बात हो रही थी कि बच्चे जो हैं वो आजकल ख़ास तौर पर जो हैं वो गूगल के बच्चे बन चुके हैं। वो ख़ास तौर पे जो है वो स्क्रीन देखते रहते हैं, गेम्स खेलते रहते हैं, कार्टून्स देखते रहते हैं, और वालिदैन की तवज्जो जो है वो भी बहुत ज़्यादा कम होगी। बच्चे रो रहे हैं तो मोबाइल दे दो, बच्चे खाना नहीं खा रहे तो मोबाइल दे दो। अनीसा हमारे साथ मौजूद है, माहिर नफ्सियात हैं। अनीसा, बताइएगा ये अटेंशन स्पैम जो है ये कम हो रहा है, कितना हार्मफुल है और किस तरह बचा जा सकता है बच्चों के अंदर? बेसिकली अटेंशन स्पैन होता है कि कितना आप किसी भी चीज़ को अटेंड कर रहे हैं, द अमाउंट ऑफ टाइम या लेंथ ऑफ द टाइम जो है ना, लेकिन विदाउट बीइंग डिस्ट्रैक्टेड और लूजिंग इंटरेस्ट।
یہ ساری چیزوں کے ساتھ. اور لیٹسٹ ریسرچ جو کہ 2022 اور 23 میں ہوئی ہیں, انہوں نے بتایا کہ اب ایک ہیومن بینگ کا اٹینشن اسپین اتنا کم ہو گیا ہے کہ وہ 8.25 سیکنڈس پہ چلا گیا ہے, 15 سے لے کے اتنا ریڈیوز ہو گیا. اور یہ والا اٹینشن اسپین گولڈ فش کے اٹینشن اسپین سے بھی کم ہے جس کا 9 سیکنڈز ہے. تو اتنا ریڈیوز ہو گیا اوور دا ٹائم اٹینشن اسپین. اب جیسے آپ نے پوچھا کہ اس کی کیا مطلب ریزنز آ رہی ہے, بیسک جو ریزنز آ رہی ہے وہ ٹیکنالوجی ہے. ٹیکنالوجی, اسکرین ٹائمز ہیں ہمارے پاس, گیجٹس ہیں ہمارے پاس, آپ دیکھ لیں اب اسمارٹ واچز, ایوری تھنگ از اسمارٹ نا. تو وہ اتنا کوگنیٹو اوور لوڈ ہو گیا ہے نا کہ ہم لوگ ایک وقت میں بہت ساری انفارمیشن اور ہم ہر چیز کو بیسک نیسیسٹی سمجھنا شروع ہو گئے ہیں. بالکل ایسے ایک وقت میں اتنی ساری چیزوں کو اٹینڈ کریں اور کسی پہ بھی فوکس اٹینشن نہیں دے رہے ہیں, تو اس وجہ سے جو ہے ہمارا اٹینشن اسپین ریڈیوز ہوتا جا رہا ہے, فوکسڈ نہیں ہے. اور بچوں کے اندر یہ ہارمفل کس طرح ہو سکتا ہے؟ بچوں کے لیے ایسے ہارمفل ہے کہ انہیں کمیونیکیشن میں پرابلم آتی ہے, کیونکہ جب وہ فوکس نہیں رہ رہے ہیں تو انہیں اپنے جذبات, لوگوں کے جذبات سمجھنے میں آ رہا ہے. جلدی جلدی آپ نے دیکھا بچے بور ہو جاتے ہیں, بچوں کے اسکول ورک جو ہے وہ انفنشڈ رہ جاتے ہیں, مسٹیکس بہت زیادہ جلدی جلدی کر رہے ہیں. تو یہ کچھ چھوٹی چھوٹی ہمیں چیزیں نظر آتی ہیں, اریٹیبل ہو جاتے ہیں, اسٹبن ہو جاتے ہیں. آپ اگر انہیں کوئی چیز سمجھا رہے ہیں تو دے کانٹ اٹینڈ ٹو مطلب لانگ پیراگرافس. آپ انہیں ایک ورڈ یا ایک لائن میں سمجھائیں گے تو شاید وہ کلک انہیں کر جائے, لیکن آپ لانگ پیراگراف میں جائیں گے تو اتنا نہیں کر رہے, کیونکہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اٹینڈ کرنے کی عادت ہو گئی ہے. آپ دیکھیں نا ٹیکنالوجی دیکھ رہے ہیں, ساتھ یوٹیوب پہ سائڈ میں لنکس بھی چل رہے ہیں, جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ بھی ہے, آوازیں بھی چل رہی ہیں, سب کچھ چل رہا ہے. تو اس وجہ سے اٹینشن فوکسڈ رہا ہی نہیں ہے نا کوئی. زبردست, آپ نے بہت اچھا پوائنٹ جو ہے وہ ریز کیا کہ بچوں کے اندر جو یہ چیزیں بڑی خراب ہوتی جاتی ہیں. اچھا انیسہ یہ بتائیے گا کہ ہمارے جو بچے ہیں وہ آج کل چاہتے ہی اسکرین ہیں, ماں باپ کے سامنے بچے روئیں گے تو ماں باپ تو دیں گے اسکرین, کیسے بچنا ہے؟ آپ کے پاس جو پیشنٹ آتے ہیں وہ کس طرح ڈیل کرتی ہیں آپ؟ اب دیکھیں نا بچے چاہتے نہیں ہیں اسکرین, بچوں کو اسکرین کا ایکسپوجر دے دیا جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو مطلب پیرنٹس کو لگتا ہے کہ مطلب بانڈنگ بلڈ کرنے کا, یا بس ٹھیک ہے آپ ایک لگژری لائف اسٹائل ہے یا چلو ساری چیزیں ہیں, ہر پیرنٹ جاتا ہے کہ ہمارے بچے کے پاس اپ ٹو ڈیٹ چیزیں ہوں, اس کے گولز اچھے ہوں تو ہم اس کے لیے چیزیں پرووائڈ کریں. اگر پرووائڈ کریں گے تو وہ اور کرے گا. لیکن اچھا اس میں نیسا میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گی, ہمارے جو پیرنٹس ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بچوں کو جتنی زیادہ لگژری چیزیں اور ٹیکنالوجی والی چیزیں دیں گے ہمارا بچہ اتنا صحیح ہوگا. یہ کیا یہ بات درست ہے؟ یہ ٹو وے چیز ہے, ایک طرف ٹھیک بھی ہے اور ایک طرف وہی بات ہے نا, ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. ٹھیک ہے چیزیں آپ دیں, لیکن اس کا پیرنٹل کنٹرول جو ہے, اس کا جو اتنا ٹائم ہے یا اسکیجول ہے وہ بھی تو بنانا ضروری ہے نا, تاکہ آپ کا ایک بیلنس لائف اسٹائل بھی چل رہا ہو. اگر آپ ٹھیک ہے اسکرین ٹائم دے رہے ہیں تو آپ ان کے لرننگ کو, ان کے ریلیکسنگ کو, ان کی اور ساری چیزوں کو بھی ٹائم دینا, تاکہ وہ چیزیں ان بیلنس چل رہی ہو تو کوئی چیز اوپر نیچے نہیں ہو رہی ہوگی. یہ پرابلمز آ رہی ہیں. اچھا ہم بہت سے بچے ایسے دیکھتے ہیں جب بھی ان کو کوئی دادا دادی یا کوئی بڑا بلاتا ہے یا بڑی بہن بھی بلا لیتی ہے یا خالائیں بلاتی ہیں تو بڑے چڑچڑے ہو جاتے ہیں, بڑے اسٹبن ہو کے, بڑے بدتمیز ہو کے جواب دیتے ہیں. کیا یہ ساری چیزیں جو ٹائم اسپیم ہے اس کی وجہ سے آ رہی ہیں؟ اس کی وجہ سے بھی آ رہی, وہی کیونکہ بچے اتنے زیادہ اس کے اندر انٹرسٹ ہے نا اس چیز کے اندر, ٹیکنالوجی کے اندر ان کا انٹرسٹ بنا ہے, وہ ایک دم فوکس گیم کھیل رہے ہیں, اور آپ ان کو جی بلا لیں کہ بات سنو ادھر آ جاؤ, تو وہ اپنا وہ انٹرسٹ چھوڑ کے, وہ اپنی وہ چیز چھوڑ کے جس میں ان کا اٹینشن بن گیا وہ کیسے آ جائیں گے. اور جس طرح ہم بھی اکثر کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں کوئی آواز دیتا ہے, اچھا ہم آ رہے ہیں 2 سے 3 سے 4 دفعہ ہمیں کوئی آواز دے اور ہم اپنا وہ فوکس کام چھوڑ کے آنا چاہیں تو ہمارا بھی ریئیکشن اریٹیبل والا ہی آئے گا کہ بھائی کیوں ویٹ کیوں نہیں کر رہے ہیں آپ لوگ, مطلب آپ صبر کر لیں مان جائیں گے, صبر کر لیں مان جائیں گے. لیکن وہ بھی بات طریقہ غلط ہے کہ آپ نے بچے کو پہلے اتنی چھوٹ دی ہے تو یہ چیز آپ کو فیس کرنی پڑی ہے نا کہ وہ آپ کی بات نہیں سن رہا, آپ کے ساتھ کمپلائنس نہیں دکھا رہا. اچھا انیسہ جن کے بچے جو ہیں وہ آخری سٹیج تک پہنچ گئے ہیں, جو کہ روتے ہیں, بلکتے ہیں, اسکرین کے بغیر ان کا گزارا نہیں ہے, رات کو بھی, اچھا پہلے ہی ہوتا تھا, پہلے زمانے میں 6-7 بجے بچے سو جاتے تھے, اب جو ہے بچے رات کے 1-1 بجے تک بھی جاگ رہے ہوتے ہیں اور اسکرین دیکھ رہے ہوتے ہیں. ان بچوں کو کس طرح ہم زیرو پہ لا سکتے ہیں؟ زیرو پہ لانے کے لیے پہلے تو یہ کہ ان کا بچے جو ہے نا روٹینز پہ بہت اچھے ٹرین ہوتے ہیں. روٹینز آپ کی مینیج ہونا کہ آپ کی نیند, بھوک, آپ کی بیسک چیزیں پوری ہو رہی ہوں. بانڈنگ کے لیے پیرنٹ کا جو ہے پازیٹیو پیرنٹنگ اور کوالٹی ٹائم یہ بہت ضروری ہے کہ اس میں کمپیریزن نہیں ہے. اگر آپ کسی چیز سے منع کریں اس نو کو جسٹیفائی کرنا بہت ضروری ہے. اگر آپ نے کسی چیز کا ان سے پرومس کیا وہ دینا بہت ضروری ہے. آپ چھوٹے چھوٹے مائنڈ جو گیمز ہوتے ہیں جن کو ہم کہتے ہیں مائنڈ ٹیزنگ ایکسرسائزز ہوتی ہیں,
وہ کروائیں جس میں پزلز ہیں, آپ پیگ بورڈز ہیں اور اس طرح کی چیزیں ہیں. مونوپلی پہلے ہوتی تھی, آپ دیکھیں چیس کتنا فوکس گیم ہے, اب وہ والا انٹرسٹ رہا ہی نہیں ہے نا. تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز جس سے بچے کا انٹرسٹ فوکس رہے اور ادر دین اسکرین آپ اس کے ساتھ اور ڈفرینٹ طریقے سے اس کے ساتھ بانڈنگ بلڈ کر سکیں, یہ ساری چیزیں موجود ہیں اگر ہم کرنا چاہیں. اور اسکرین کی وجہ سے بہت سے بچوں کی آنکھیں جو ہیں وہ بہت زیادہ خراب بھی ہو رہی ہوتی ہیں, بہت چھوٹی ایج میں انہیں ایک بہت بڑا نمبر بھی لگ رہا ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی ہمارے پاس بالکل میرے ساتھ ہی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے آپٹومیٹری کا, اور اسی طرح بچے کام کرتے نا ایسے زور زور سے آنکھیں جھپک رہے ہوتے ہیں. کتنا سیڈ تو لگتا ہے. پیرنٹس کو لگتا ہے کہ شاید یہ کوئی ڈرامہ کریں کچھ بھی, لیکن جب ہم ان کی آئی سائٹ چیک کرواتے ہیں تو واقعی وہ نمبر کافی زیادہ جو ہے دونوں طرف سے ڈاؤن چل رہا ہوتا ہے. اچھا انیسہ, ہم بات کر رہے تھے ٹائم کے حوالے سے, ہم بہت سے ایسے دیکھتے ہیں کہ باپ ہے نا وہ بچوں کے پاس بیٹھ کے لیکن وہ بھی اسکرین یوز کر رہا ہے, ماں ہے بچے کے پاس بیٹھ کے وہ بھی اسکرین یوز کر رہا ہے, لیکن ان کو یہ لگ رہا ہے کہ ہم بچے کو ٹائم دے رہے ہیں. تو یہ کیا چیز ہے, کس طرح اوور کم کیا جا سکتا ہے؟ کیا یہ واقعی کوالٹی ٹائم ہے جو ماں باپ سمجھے؟ ماں باپ کو بتائیے گا ذرا. نہیں, یہ بالکل کوالٹی ٹائم نہیں ہے. آپ بچے کے ساتھ بیٹھے اور آپ اسکرین پہ لگ گئے ہیں اور آپ کو لگ رہا ہے آپ بچے کو ٹائم دے رہے ہیں, تو وہ ٹائم نہیں ہے. وہ بیسکلی کیا ہے کہ یہ آپ اپنی ایک تسکین کر رہے ہیں, یہ ایک ری ایشورنس ہے, ایک مائنڈ کو آپ وہ کر رہے, پیغام دے رہے ہیں کہ ہاں دل کے بہلانے کو خیال اچھا ہے غالب. ہاں فزیکلی تو ہم ساتھ بیٹھے ہیں نا, لائک مینٹلی یو آر سم ویئر ایلس اور آپ کو لگ رہا ہے فزیکلی ٹائم دے. لیکن وہی بات ہے کہ بچے کو تو وہ میسیج نہیں نا گیا کہ بچے کو تو چاہیے انٹریکشن, بانڈنگ, ایکنالجمنٹ, اپروول, اپریسیشن, ہگ, کرڈل, کیس, یہ ساری چیزیں جو کہ واقعی اس کو احساس دیتی ہیں کہ ہاں میرے ماں باپ میرے ساتھ بیٹھے. اچھا آج کل ہم بہت سی شکایات بچوں کے اندر یہ بھی سنتے ہیں, اچھا میری ماما تو یہ بات نہیں کہتی مجھے, میری ماما نے تو مجھ سے ایسی بات نہیں کی. بہت سے بچوں کے اندر یہ چیزیں میں نے بذات خود دیکھی ہیں, کیونکہ بچوں کے پاس فون ہے اپنا اور ماں بات نہیں کرتی, باپ بات نہیں کرتا. تو جب کوئی بچہ دوسرا بتا رہا ہوتا ہے کہ میری ماما یہ کہتی ہیں, تو اب بچوں کے اندر وہ چیز نہیں رہ گی. چونکہ آپ تو ماشاءاللہ ماہر نفسیات ہیں, آپ کے پاس ڈیلی بیسس پہ اس طرح کے لوگ آتے ہیں. بچے اب وہ نہیں کہتے کہ میری ماما کہتی ہیں. پہلے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ میری ماما کہتی ہیں, میرے بابا کہتے ہیں. یہ کیا چیز ہے, کس طرح اوور کم کرنا ہے, ناظرین کو بتائیے گا. اس کے لیے نا یہی ساری چیزیں کہ پیرنٹس کی یہاں پر سب سے پہلے ایجوکیشن پیرنٹس کی ہونا ضروری ہے. ہمارے پاس جب بچے چھوٹے آتے ہیں نا, جیسے پیرنٹس لے کے, اچھا یہ اویئرنیس کیسے پھیلانی ہے یہ بھی ساتھ ساتھ بتائیے. کیونکہ جب پیرنٹس لے کے آتے ہیں نا بچوں کو کہ بہت ضد کرتا ہے, اریٹیبل ہے, اپنا ایون اپنا نام بھی نہیں پہچانتا ہے, اور اس طرح کے سب سے پہلے تو ماں باپ کو پڑ جاتی ہوں گی. تو ہم کہتے ہیں کہ بچوں کی تو ٹریننگ سائڈ پہ, لیکن ابھی آپ کی ٹریننگ ہونا ضروری ہے. آپ پہلے آئے نا ذرا میدان میں, آپ کا ہونا ضروری ہے کہ آپ کس طرح ڈیل کریں, آپ کے وہاں کہاں فلاز ہیں, پہلے ہم ان کو فل کریں گے, پھر بچے پہ کام کرنا شروع کریں گے. کیونکہ آپ کی ٹریننگ سے اگر وہ فلاز کور ہو جاتے ہیں تو بیسٹ ہے, ہمیں بچے پہ کام نہیں کرنا پڑے گا, وہ چیز پیرنٹس کے تھرو ہی کور ہو جائے گی. اور اویئرنیس کے لیے ہم لوگ اسی طرح کرتے ہیں کہ ہمارے اپنے پلیٹ فارمز ہیں, ویڈیوز وغیرہ بنتی ہیں, ہم ٹاپکس پہ بات کرتے ہیں. ہماری فیلڈ میں جو نیورو ڈیولپمنٹل ڈس آرڈرز ہیں, کس طرح اکثر بچوں کو لیبل کر دیا جاتا ہے یہ ADHD ہے کیونکہ اس کا جو اٹینشن اسپین کم ہے, یہ آٹزم ہے, اس کا ساتھ جو ہے آئی کانٹیکٹ نہیں دیتا ہے, تو لیبل کرنا بہت آسان ہو گیا. تو اویئرنیس یہیں سے جاتی ہے کہ آپ کو ماں باپ پہ اچھا غصہ ہے. غصہ نہیں ہے, بس یہی ہے کہ تھوڑا سا شکوہ ہے کہ ٹائم دے دیا اور انڈیووٹڈ جو ہے نا, انڈیوائڈڈ ٹائم اور اٹینشن ضروری ہوتا ہے. اچھا بہت سی چیزیں ہوتی ہیں, ان کے علامات ضروری ہوتی ہیں جاننا بھی. کس طرح یہ ہم کیٹیگرائز کر سکتے ہیں کہ اس بچے کو جو ہے ماں باپ کی توجہ کی کمی ہے؟ بچہ بہت جلدی بور ہو جاتا ہے, اریٹیبل ہو جاتا ہے, چیخنا چلانا شروع کر دیتا ہے, بات نہیں سنتا ہے, اسکرین نہیں چھوڑتا ہے, کھانا نہیں کھاتا, اپنی توجہ اس حد تک منانا, اپنی بات اس حد تک منانا شروع کر دیتا ہے کہ بیسک چیزیں اگنور ہو رہی ہیں, نہیں کھانا تو نہیں کھانا, چیزیں میری بات نہیں مانیں گی. چیزیں بچے توڑتے ہیں, پھینکتے ہیں, ڈور اسمیش کرتے ہیں, ایون ٹیبلیٹس یا کوئی بھی مہنگی چیز ہے وہ تک پھینک دیتے ہیں, ان چیز کا نہیں اظہار کرتے ہیں. ایون دے کین مطلب اپنا ہاتھ واتھ بھی اٹھا لیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں بتا رہی کہ بچہ جو ہے تھوڑا سا نان کمپلائنٹ سائڈ پہ جا رہا ہے. اچھا آپ کے پاس کوئی ایسا کلائنٹ آیا ہو, کوئی ایسا پیشنٹ آیا ہو جو کہ بہت زیادہ اس طرح ریٹیبل ہو, تو کس طرح اس کو ڈیل کرتے ہیں آپ؟ بیسکلی ہمارا ڈیل کرنے کا طریقہ یہ نا کہ پہلے تو بچوں کو ہم نے وہ ایٹماسفیئر پرووائڈ کرنا کہ بچے کو جائے یہ سیف ہے, سیکیور ہے. کیونکہ بچے جو ہے نا ان کو ایسا لگتا ہے کہ ہمیں پنشمنٹ کے طور پہ لایا جا رہا ہے اور ہم ایک ہاسپٹل کے اندر قید ہیں. تو پہلے ہمیں بچے کو جو ہے نا یہ ماحول دینا ہوتا ہے کہ یو آر سیف, یو آر سیکیور, یہاں کوئی آپ کو جج نہیں کر رہا. تو پہلے ہم نے بچے کے ساتھ ریپو بلڈ کرنی ہوتی ہے, لائک ایک فرینڈلی ریلیشن شپ بلڈ کرنا ہوتا ہے. اس کے بعد ہماری اپنی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جو کہ ہم بیہیویئر کو ریڈیوس کرنے کے لیے, کوگنیشنس کو انہانس کرنے کے لیے یوٹیلائز کرتے ہیں, اور اس کے تھرو بچے سے بانڈنگ بلڈ کرتے ہیں. پھر بچے کا اسکرین ٹائم ریڈیوس ہوتا جاتا ہے اور ان ایکٹیویٹیز میں انٹرسٹ بڑھتا جاتا ہے. پھر وہ ایکٹیویٹیز پیرنٹس گھر پہ انٹروڈیوس کرواتے ہیں, تو وہ جرنلائز ہو جاتی ہیں چیزیں. تو پھر بچے کے اندر جو ہے نا وہ سمٹمز ریڈکشن آنے لگ جاتی ہے. اچھا ذہنی نشو و نما جو ہے وہ کس حد تک متاثر ہوتی ہے بچوں کی؟ سلو ہو جاتی ہے, بلاکیج ہو جاتا ہے, سلو ہو جاتی ہے کہ بچے آپ ہمارے پاس جیسے ایک تو جینیٹیکلی بچوں کے اندر آ گیا نا
उनको रिलेशंस का भी नहीं पता होता, कोई कॉम्प्लिकेशंस वगैरह हो गई हैं तो चलें उसकी वजह से मसला आ गया बच्चे के डेवलपमेंट एज में। एक होता है कि बच्चा नॉर्मली डेवलप हुआ है, माइलस्टोन्स टाइमली अचीव किए हैं, लेकिन एनवायरमेंटल क्यूज़ की वजह से जिसमें टेक्नोलॉजी उसकी वजह से रिग्रेस हो गया है, स्पीच डिले हो गई है, ठीक है, अपनी चीज़ें नहीं पहचान रहा है, कम्युनिकेट नहीं कर रहा, रेसिप्रोकेट नहीं कर रहा, वहाँ हमें पता चलता है कि हाँ इसका मतलब एनवायरनमेंट में चेंजेस हुई हैं, जो एक्सपोजर गलत गया है जिसकी वजह से बच्चा रिग्रेस कर गया। उसको मोबाइल लैंग्वेज आती लेकिन उसको हमारी कम्युनिकेशन, हमारे नॉर्मल वर्ड्स वगैरह, हमसे बात करना नहीं आ रहा, ये चीज़ है, उसे सिचुएशन के मुताबिक अपनी बात कन्वे नहीं करनी आ रही है। तो यहाँ से हमें पता चल जाता है कि कहाँ पे जाके प्रॉब्लम आई है। अच्छा, स्टेप बाय स्टेप ना आइडियल माहौल कैसा होना चाहिए वो वालिदैन को बता दें। आइडियल माहौल बेसिकली स्टार्ट होता है कि जब पेरेंट्स खुद जो है ना एक रोल मॉडल बन गए हों, ठीक है, यानी अपना स्ट्रेस, ठीक है, अगर आपने जैसे स्टार्टिंग में बात की कि आजकल पेरेंट्स वर्किंग भी है ना, दोनों फादर एंड मदर दोनों जो है वो अर्न कर रहे हैं, लेकिन बात वही आ जाती है कि आप अपना स्ट्रेस जो है या तो बाहर ही निकाल कर आएँ, या अगर आप घर आ गए तो स्पेस ले लें, एकदम आते ही बच्चे से फिर इंटरेक्ट ना करें, क्योंकि जो आपका पहला इंटरेक्शन होता है ना बच्चे से वो बहुत मैटर करता है। अगर आप इरिटेबल होके आए, किसी चीज़ की डांट सुन के आए, हमने आते ही बच्चे पे डिस्प्लेस करना, उससे बॉस को डांट पड़ी, वो उससे छोटा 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 याद है सबको डांट, एंड तक वो हमारा जिस पे गुस्सा चलता है हम उसी पे तो निकालते हैं। इससे पहले स्पेस ले लें, आप ये कह के मैं थोड़ी देर फ्रेश होकर फिर आता हूँ, हम फिर मिल बैठ के बात करते हैं, स्पेस ले लेंगे, आपका वो वाइंड अप हो जाएगा, फिनिश टास्क हो जाएगा जो आप काम करके आए, देन आप उस माहौल में एडजस्ट हो जाएंगे। फिर बच्चे से बात करें, उसकी रूटीन पूछें, अगर इफ़ यू आर गुड एट समथिंग, कोई सब्जेक्ट में गुड एट समथिंग है उसमें उसकी हेल्प करें, उसे रोज़मर्रा की स्टोरी टेलिंग करें ताकि बच्चा अपने आप को एक्सप्रेस करना सीखे। आप अपने बारे में बताएं, आई हैड अ वेरी गुड डे और बैड डे, आज ऐसा हुआ आज ऐसा हुआ, आपकी स्टोरी टेलिंग से बच्चा स्टोरी टेलिंग सीखता है। आप उसे किसी छोटी छोटी चीज़ों में मशवरा ले सकते हैं, बताओ ये चीज़ ऐसे करनी कैसे कर सकते हैं, उसे एज अप्रोप्रिएट ऑप्शंस दे सकते हैं, आज हमने यहाँ जाना तो तुम ये खाना पसंद करोगे, तो बच्चे में कॉन्फिडेंस भी बिल्ड होता है, उसको भी लगता है कि वो एक वैल्यूएबल मेंबर है फैमिली का, चाहे छोटा ही सही, निगलेक्टेड बंदा निगलेक्टेड नहीं है। इकट्ठे फिजिकल एक्सरसाइजेस को बड़ा प्रमोट हम करते हैं, उससे एंटी डिप्रेसेंट जैसे प्लेयरेबल हार्मोन बनते हैं, तो फिजिकल एक्सरसाइज बड़ी इंपॉर्टेंट है, छोटी छोटी ब्रेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। आज का रूटीन बहुत मोनोटनस है, सुबह उठे चाबी दी होती है, जिस सारा ऐसे ही चल रहे हैं, तो ब्रेक लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। बड़ा शिकवा है अनीसा को। अनीसा जाते जाते शिकवा जिन पेरेंट्स के साथ आपका है और जो नए देखने वाले नाज़रीन और वालिदैन जिनके बच्चे अब इस तरफ जा रहे हैं, उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे? उनको ये देना चाहूँगी पैगाम के आपसे बेहतर आपके बच्चे को कोई नहीं जो है वो समझ सकता और ठीक कर सकता, हम बहुत सेकेंडरी हैं। तो जहाँ आपको लग रहा है ना कि आपका फ्लॉ आ रहा है तो काइंडली पहले उसको खुद ठीक करने की कोशिश करें, जहाँ पे नहीं होता तो हम तो ऑलवेज अवेलेबल हैं, लेकिन आपसे बेहतर आपके पेरेंट्स को नहीं डील कर सकता। दूसरी बात ये कहना चाहूँगी कि पेरेंटिंग एक स्किल है, कभी भी आपने बच्चे की बदतमीज़ी पे खुद को ब्लेम ना करें कि हमारा बच्चा ही ऐसे करता है, इसका मतलब हमारी पेरेंटिंग में फ्लॉ है। अगर जब बच्चा पैदा हुआ है आप भी पेरेंट्स तभी बने हैं, तो आप भी डेली सीख रहे हैं, तो पेरेंटिंग एक स्किल है। अगर कल से आपके कोई गलती होगी तो नेक्स्ट डे कोशिश करें उसको कंपनसेट करने, तो ये एक स्किल है। डोंट ब्लेम योर पेरेंटिंग के बच्चे ने रो लिया है, बच्चे ने सबके सामने बोल दिया है, कुछ भी नहीं। तो पेरेंटिंग एक स्किल है, हम रोज़ सीख रहे हैं। बिल्कुल जी, हम रोज़ सीख रहे हैं। माँ बाप का बच्चों के साथ अटैचमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि बच्चे जो हैं वो आपसे सीख रहे होते हैं, बच्चे जो हैं वो आपसे स्कूलिंग ले रहे होते हैं। जब भी छोटे बच्चे होते हैं उनकी स्कूलिंग घर से होती है और उसके बाद वो मदरसा या स्कूल में जो है वो अपनी स्कूलिंग हासिल करते हैं। तो वालिदैन को चाहिए अपने बच्चों को टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा दें। तो जनाब जाते जाते अनीसा का हम शुक्रिया अदा करते हैं। अनीसा, बहुत अच्छा टॉपिक था जिस पे आपने डिस्कशन की, क्योंकि रमज़ान भी आने वाला है, वालिदैन ने ज़्यादातर जो है घर होना है और उन्होंने मोबाइल जो है अपने बच्चों को दे देना है। तो जनाब आपने मोबाइल नहीं देना, बच्चों के साथ बातें करनी है, प्यार करना है और खूब सारा जो है वो हल्ला गुल्ला करना है। यहाँ पे वक्त ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और अपने नेक्स्ट गेस्ट को वेलकम कहेंगे। वेलकम बैक जी, गुड मॉर्निंग लाहौर में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। एरिज हमारे साथ मौजूद हैं। एरिज कैसे हैं आप? ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। चूँकि सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, लेकिन सितारों पर यकीन रखने वाले जो लोग हैं वो हमेशा जो हैं वो सुबह के औकात में देखते हैं कि आज का उनका दिन जो है वो कैसा रहेगा। तो जनाब हम स्टार्ट करेंगे स्टार्स के अकॉर्डिंग, कि स्टार्स के अकॉर्डिंग आप बताते जाइएगा कि आज का दिन जो है उनका कैसा रहेगा। सबसे पहला स्टार है जी एरीज का चेक करते हैं कि आज का दिन उनका कैसा गुजरेगा। बुर्ज हमल वाले, आज का दिन क्या लेकर आ रहा है बुर्ज हमल वालों के लिए। तो 3 कार्ड एनर्जी से हम चेक करते हैं इनके मामलात आगे बढ़ेंगे। प्रोज एंड कॉन्स इनके कामों के हवाले से इनको पता है कि क्या हैं क्या नहीं है, और ये आज के दिन ना अपने फ्यूचर प्लानिंग, अपने जो गोल्स हैं इनके, उनके ऊपर ये
پلان کریں گے, اینالائز کریں گے, اور تھوڑی سی نیگیٹیوٹی شام کے ٹائم آ سکتی ہے, ان کا دل نہیں کرے گا, طبیعت ان کی اپسیٹ ہو سکتی ہے ایریز والوں کی. تو کوشش کریں کہ 3 سے 4 بجے کے بیچ میں ایک تو اپنے لیے وقت نکالیں, اور دوسرا پانی کے اوپر 41 ٹائمز اعوذ باللہ دم کر کے پئیں تاکہ ان کی طبیعت لائٹ رہے آج کے دن. ٹورس کا دیکھتے ہیں. ٹورس ارتھ سائن ہے, اور آج کے دن ٹورس والوں کے لیے کیا میسج آ رہا ہے. غصہ نہیں کرنا, جذباتی نہیں ہونا, اور کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے دوسرے سے مشورہ ضرور کرنا ہے جو آپ کو ایک مخلص ہو کے آپ کو ہیلپ کر سکے, آپ کی مدد کر سکے. اور کوئی نیا کام, کوئی نئی اپرچونٹی آج کے دن آ سکتی ہے, اور 2 کام آئیں گے, اور دونوں میں سے کوئی نہ کوئی ایک فیصلہ کرتے ہوئے آپ لوگ نظر آتے ہیں. ایک باہر کا کام ہے اور ایک یہاں کا کام ہوگا, اور کوشش کریں کہ اگر آپ ٹریول کرنے کا بھی پلان کر رہے ہیں تو آپ اپنے ڈاکیومنٹس وغیرہ کمپلیٹ رکھیں. اچھا جی, جیمنائی کا چیک کرتے ہیں. برج جوزا والے, ایئر سائن جو ہے جیمنائی والوں کا, آج کے دن کیا ہونے جا رہا ہے. جیمنائی اپنی فیملی کو ٹائم دیں, فیملی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم سپینڈ کریں, اور آگے اگر آپ لوگ کوئی بڑا کام کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ کسی کو نہ بتائیں, اس کی پہلے آپ پراپر پلاننگ کر لیں, چیزیں وغیرہ آپ ساری سارٹ آؤٹ کر لیں اپنے اینڈ سے. اور اگر آپ ٹریول کرنے کا سوچ رہے ہیں تو آپ اپنے فیملی یا اپنے سول میٹ کے ساتھ ضرور پلان کریں ٹریول کرنے کے لیے انشاءاللہ جی. کینسر کا دیکھتے ہیں. کینسیرینز واٹر سائن, اور چیک کرتے ہیں کہ آج کا دن ان کے لیے کیا لے کر آ رہا ہے کینسیرینز کے لیے. تو کینسیرینز بڑی اچھی اور بڑی زبردست پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں. پیسوں کے حوالے سے مدد, کوئی بڑا کام, کوئی بڑا پروجیکٹ آج کے دن ان کو مل سکتا ہے, لیکن اپنے معاملات اپنے تک رکھیں, کسی سے ڈسکلوز نہ کریں, اور کوشش کریں کہ آپ آیت کریمہ 119 مرتبہ دوپہر کے ٹائم 3 سے 4 بجے کے بیچ اگر آپ اپنے کاموں کی رکاوٹ دور کرنے کے لیے پڑھ لیں تو آپ کے کاموں میں کوئی رکاوٹ نہیں آئے گی. لیو کا دیکھتے ہیں. برج اسد والے, فائر سائن. تو برج اسد والوں کے لیے آج کے دن کیا پیغام ہے. برج اسد والوں کے لیے آج کے دن کیا پیغام آ رہا ہے. برج اسد والوں کے لیے ڈبل مائنڈڈ, دل اداس, دل ٹوٹ سکتا ہے, لیکن 3 بجے کے بعد 4 بجے ایک بڑا کام, کوئی بڑی اپرچونٹی ان کو مل سکتی ہے, اور کوئی مدد پیسوں کے حوالے سے یہ ذرا تھوڑے سے اپسیٹ ہیں, کام ان کے سٹک ہیں, لیکن ان کو مدد آج کے دن لازمی ملے گی, کیونکہ 3 لوگ ان کے آس پاس ہیں جو ان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, جو ان کا دل توڑتے ہیں, اور دل ان کا آج کے دن ٹوٹ بھی سکتا ہے لیکن بعد میں جڑ بھی جائے گا. اچھا جی. ورگو والوں کا دیکھتے ہیں کہ آج کا دن کیسا گزرتا ہوا نظر آتا ہے. ورگو والوں کا آج کا دن کیسا گزرتا ہوا نظر آتا ہے. ورگو والے اپنے معاملات کو سیدھا کرنے کے لیے چیٹنگ نہ کریں, دھوکے بازی میں نہ پڑیں, کیونکہ جتنا یہ دھوکے بازی میں پڑیں گے ان کے کاموں میں اتنی ہی رکاوٹ آئے گی. دلی خواہشات پوری ہوں گی, لیکن جذباتی ہو کے آپ نے اپنے لائف ڈیسیجنز یا اپنے بزنس ریلیٹڈ ڈیسیجنز نہیں لینے. لبرا کا چیک کرتے ہیں. برج میزان والے, کیا بننے جا رہا ہے آج کے دن لبرا والوں کے لیے. تو لبرا والے اپنے آپ کو ٹائم دیں, کام بہت زیادہ کرنے کو, ذمہ داریاں بہت زیادہ کرنے کو, لیکن فضول خرچی سے پرہیز کریں کیونکہ پیسوں کی کمی کا سامنا ان کو کرنا پڑ سکتا ہے آج کے دن. آپ کا کارڈ, جو تیسرا کارڈ میرے پاس آیا, ویل آف فارچون کا, سارے معاملات آپ کی فیور میں آج کے دن بیٹھیں گے اگر آپ سٹیپ بائی سٹیپ اپنے کاموں کو لے کر چلیں. اسکارپیو. برج عقرب والے, دیکھتے ہیں کہ برج عقرب والوں کا آج کا دن کیسا گزرتا ہوا نظر آتا ہے. تو برج عقرب والے آج کے دن بڑی سالڈ پلاننگ اور نیا کام آ سکتا ہے. وہ کام جو پینڈنگ تھا ان کا, اس کی کنفرمیشن آج کے دن آ سکتی ہے ان کو, اور بڑی کامیابی, اور یہ ٹریول بھی کر سکتے ہیں. ان کے کاموں میں جو مومنٹم ہے آج کے دن بہت سپیڈلی جو ہے وہ گین کریں گے, اور کامیابیاں ان کو ملیں گی آج کے دن. سیجیٹیریس والوں کا چیک کرتے ہیں. برج قوس والے. برج قوس والے دیکھتے ہیں کہ آج کے دن کیا میسج آ رہا ہے. برج قوس والوں کا جو دل ان کا اداس تھا, پریشان تھا, اگر آپ کسی کو ڈاج کر رہے تھے, آپ ایک تو اپنے دل کی باتیں کسی سے نہ شیئر کیا کریں, کیونکہ آس پاس کے لوگ آپ کو نیچا دکھانے کی پوری کوشش کرتے ہیں. لیکن آپ کو کوئی بھی اپرچونٹی ملے, کوئی بڑا کام آئے, کوئی بڑا پروجیکٹ آئے, آپ وہ بات اپنے تک ہی رکھیے گا, اور کوشش کریں جب تک اس کی سالڈ فاؤنڈیشن نہ بن جائے تب تک آپ کسی سے شیئر نہ کیجیے گا. کیپریکون کا چیک کرتے ہیں. برج جدی والے. برج جدی والوں کا دیکھتے ہیں کہ آج کا دن کیسا گزرتا. بڑی اچھی اور بڑی زبردست پوزیشن پہ بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں, اور اگر آپ لوگ واک کرنا چاہتے ہیں, جاگنگ کرنا چاہتے ہیں, تو 4 بجے کا ٹائم آپ کے لیے بڑا سوٹیبل ہے. آپ لوگ
जो प्रोडक्टिविटी है सारी, आप लोगों की क्रिएटिविटी है, वो उस टाइम पे बड़ी इन्हांस्ड होगी और कोई पुराना काम, कोई पुराना क्लाइंट आपके पास आता हुआ नज़र आता है, किसी से सुलह सफाई की तरफ मामलात भी जाते हुए नज़र आते हैं। एक्वेरियस बुर्ज दिलों वालों का चेक करते हैं कि आज का दिन आप लोगों का कैसा गुजरेगा। एक्वेरियस वालों का आज का दिन कैसा गुजरता हुआ नज़र आता है। एक्वेरियस वाले एक तो गुस्सा ना करें और अपने मामलात को आप लेट गो करना सीखें, सरेंडर करना सीखें, क्योंकि जब आप अपने आप को हल्का फुल्का छोड़ देंगे तो अल्लाह ताला आपके मामलात में मज़ीद बेहतरियाँ लाना शुरू कर देगा। पाइसेस आखिरी स्टार बुर्ज हॉट वाले, पाइसेस वाले वाटर साइन, और देखते हैं कि आज का दिन इनके लिए कैसा गुजरता हुआ नज़र आएगा। अपनी फैमिली को टाइम दें और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा उठे बैठें, अपने बिज़ी स्केड्यूल में से आप टाइम निकालें। और अगर आप लोग जगह चेंज करने का सोच रहे हैं, घर लेने का सोच रहे हैं, तो आज का दिन पेपर वर्क का और प्लानिंग का बड़ा ही ज़बरदस्त आपके हक में जाता हुआ नज़र आता है। अच्छा इरिज, जाते जाते सब स्टार वालों को एक एडवाइस करते हैं। सब के लिए एक ही मैसेज है कि आप लोग जितना हो सके पॉजिटिव सोचा करें, क्योंकि जहाँ पे नेगेटिविटी आती है वहीं पे आपकी जो मैनिफेस्टेशन होती है, जो चीज़ें होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं। क्योंकि जहाँ पे नेगेटिविटी आएगी वहाँ पर शैतान का अटैक भी सबसे ज़्यादा भारी किस्म का आता है। और कोशिश करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा, ये तो एक जनरल रीडिंग होती है कि सितारों का हाल या एनर्जी जो है वो क्या कहती है, लेकिन करने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है, क्योंकि जो होता है, जो करता है वो अल्लाह करता है, और जो अल्लाह करता है वो सबसे बेहतर करता है। आप कोशिश करें कि आप अपने दिन का आगाज़, चाहे जितने मर्ज़ी बड़े से बड़े मसले में आप हों, आप तवक्कल ना छोड़ें और आप अल्लाह ताला पर पूरा यकीन और भरोसा रखें। पॉजिटिविटी के साथ जो है वो अपने दिन का आगाज़ करें। इरिज, बहुत शुक्रिया, आप हमारे पास तशरीफ़ लाए और आपने हमें स्टार्स के बारे में बताया। तो जनाब, आज के प्रोग्राम से फ़िलहाल के लिए इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी नई टॉपिक के साथ, नई डिस्कशन के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।